لو دامن نبی کا عشق والوں عشق والوں تھام لو دامن نبی کا عشق والوں محبوب دمیلائے محبوب دا سجائی رکھنا کیونکہ او دے آن دا بیلا اے محفل نو سجائی رکھنا او دے آن دا بیلا اے اللہ اللہ تے جدا جگ پروانا اے جدا جگے پروانا اے زہرا دا او بابا اے حسنین دا نانا اے سیدا دا او بابا اے حسنین دا نانا اے اسی حسنین کے نانا کی بارگاہ میں اونچی آواز سے مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ چلیں اس طرح نہیں تو اس طرح پڑھ لیں اس طرح تو سب کو پڑھنا آتا ہے پڑھئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد لج پال جدا رکھوالا اے ان کون مٹھا ون والا بولو لج پال جدا رکھوالا اے ان کون مٹھا ون والا اے او ساڈی اس سوہنے نال لگ گئی اے ساڈی اس سوہنے نال لگ گئی اے جی ساڈی اس سوہنے نال لگ گئی اے جڑا توڑ نبھاون والا اے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد او جتھے میرے حضور دا ڈیرا اے جتھے میرے حضور دا ڈیرا اے اوتھے رہندا سدا سویرا اے جتھے میرے حضور دا ڈیرا اے اوتھے رہندا سدا سویرا اے وچ قبر دے آقا آکھن گے وچ قبر دے آقا آکھن گے اینو چھڈ دے اوے تے میرا اے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد او سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی کس کا نبی کس کا نبی ارے جس کے دونوں ہاتھ سلامت ہیں
جس کے دونوں ہاتھ سلامت ہیں ذرا آقا کی شان پر فدا ہو کے قربان ہو کے ہاتھوں کو بلند کر کے کہے گا ہمارا نبی سب سے اولا ہو اعلی سب سے بالا ہو اعلی ہمارا نبی سب سے اولا ہو اعلی ہمارا نبی سب سے بالا ہو اعلی ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دھولا ہمارا نبی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اج سکھ مترا دی ودھیری ہے کیوں دلڑی اداس گھنیری لولوں وچ شوق چنگیری اج نینا لائیاں کیوں جڑیاں مکھ چل دی بدر شاہ شانی مت چمکے لاتھ نورانی ہاتھ اٹھا کے کہے کالی ظلف دے اک مستانی کالی ظلف دے اک مستانی بولو کالی ظلف دے اک مستانی مخمور کی گھن مد بریاں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے دنیا دو جہانا دے مختار آ گئے پڑھئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی وسلم و بارک علیہ کہیے سبحان اللہ ہمارے جو عاطف بھائی نے والدِ گرامی اہلِ خانہ نے جو فرمائشیں جو حکم پیش کیے ہیں ہم سے آغاز کر رہا ہوں درود پاک کے بعد وہ پیارا کلام ہے جو مجھے یقین ہے کہ اس محفل میں بیٹھے ہر غلام کو آتا بھی ہے اور یہ کہنا اس کو اچھی طرح پتا ہے کہ جب اللہ کا ذکر اس انداز میں کیا جائے تو کس طرح محبت سے اس ذکر میں شامل ہونا ہے میں شروع کرتا ہوں جے گل سونی لگے تے پھر بندے نو کی کہنا چاہی دا ہے سبحان اللہ انی کٹ آواز چ کہنا چاہی دا ہے کس طرح کہنا چاہی دا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ کے ذکر سے آغاز کر رہا ہوں کوئی لب بھی خاموش نہ رہے لطف آئے مزہ آئے بات سن کے تو ہاتھوں کو اٹھا کے سبحان اللہ کہنا رب راضی ہو جائے گا ہاں یہ زمین جب نہ تھی آسمان جب نہ تھا سبحان اللہ یہ زمین جب نہ تھی آسمان جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے جہاں جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے جہاں جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا تب نہ تھا کچھ نہ تب نہ تھا کچھ نہ تھا مگر تو ہی تو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو سر بولو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اونچا بولو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو truly he is the one MashaAllah, SubhanAllah. Truly he is the one. He has no father or son. SubhanAllah.
If Allah has granted you the first one, shahada finger. If Allah has granted you two hands, and then the first finger, which is called shahada finger, put up the first finger of your hand and say, truly He is the one, truly He is the one. Truly He is the one, truly He is the one, truly He is the one, truly He is the one. I am not saying this, I am not declaring this. Quran says, Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٍ Subhanallah. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Truly He is the one. He has no father or son. Everything in creation was by Him begun. Everything in creation was by Him begun. With His infinite power, anything can be done. With His infinite power, anything can be done. Ask Allah for His pardon. Ask Allah for His pardon. And you'll enter the garden. Allahu, Allahu, Allahu. Allahu, Allahu, Allahu. Say together, Allahu, Allahu, Allahu. Allahu, Allahu, Allahu. Poche Meraj mein Sarvar-e-Anbiya. Subhanallah. Poche Meraj mein Sarvar-e-Anbiya. Phir na maboodon bande mein parda raha. Phir na maboodon bande mein parda raha. Yun malaik ne hazrat se jhuk kar kaha. Yun malaik ne hazrat se jhuk kar kaha. Sari makhlooq mein haq numa tu hi tu. Allahu, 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 Allahu. Say together, Allahu, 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 Allahu. Say loudly, Allahu, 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 Jalla Jalaluhu. وہ کلام جو میں انگلینڈ میں آج پہلی دفعہ پیش کر رہا ہوں پہلی دفعہ اپنے سٹور میں جو کلاموں کا امام بھی ہے جو نعتوں کا امام بھی ہے امامت کا تاج اس نعت کے سر پہ ہے میں شروع کروں گا تو آپ کو لطف آئے گا کہ ابھی آنے والی رات ہے 11 اور 12 کی درمیانی شب حضور کی آمد علماء کرام بیٹھے ہیں داد سے نواز رہے ہیں حضور کی آمد کی رات آنے والی ہے کچھ پوچھتے ہیں کہ وقت کون سا تھا سحری کا رات جا رہی تھی دن آ رہا تھا میں نے اس کو وقت بتایا آپ کو بھی بتا دیتا ہوں اگر ایمان تازہ ہو تو بات سن کے سبحان اللہ کہنا کس سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی سبحان اللہ سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہِ گھر دو سرا تشریف لے آئے مبارک
مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی و سلم دائی پر آباد اعلی حبیبی کا خیر الخلق کلہم مولا یا صلی و سلم دائی پر آباد اعلی حبیبی کا خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین و ساقلین محمد سید الکونین و ساقلین والفریقین من عرب و من عجم مولا یا صلی و سلم دائما آباد علی حبیبک خیر الخلق کلہم. اور سنیوں کے تاجدار سنیوں کے امام کیا فرماتے ہیں کہ میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا نور دن دونا تیرا دے صدقہ نور کا مولا یا صلی و سلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی و سلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہِ امم سبحان اللہ تم نے دیکھے ہیں جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم. سبحان اللہ عرض کی جبریل نے اے محجبی تیری قسم عرض کی جبریل نے اے محجبی تیری قسم. اب جس کے ہاتھ سلامت ہے آقا کی شان پہ قربان کرے گا ہاتھوں کو اٹھا کے کہے گا جو جبریل نے کہا نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی و سلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی و سلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. کہو سبحان اللہ سبحان اللہ. آواز نہیں آئی ذرا اونچی آواز سے کہو سبحان اللہ. مجھے جہاں بہت سے کلاموں کی فرمائشیں ہیں وہاں پہ ایک مظفر وارسی صاحب کے لکھے ہوئے کلام کی بھی فرمائش کی گئی ہے. آپ کا نام عاطف؟ آپ عاطف اور دوسرا بھائی آپ کا؟ ہاں عمر. وہ کہاں پہ؟ ہاں وہ ذرا باہر ہے. ٹھیک ہے ابھی عمر بھائی بھی آ جائیں گے. چونکہ فرمائشیں دونوں کی طرف سے ہیں تو عاطف بھائی سے آج میرا رابطہ رہا, بات چیت ہوتی رہی, تو میں یہ خوبصورت نعت شروع کرتا ہوں. آپ کو پتہ چل جائے نعت کون سی ہے تو پھر سبحان اللہ آپ کہیے گا. ہاں تو امیر حرم سبحان اللہ میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کجا بل کجا
جاون کو جا سر بولو نا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا How many of you know the meaning of tu kuja man kuja? Is anyone know? Anyone knows here? Subhanallah, you only. So if I will tell you the meaning of tu kuja man kuja in Urdu language, so what will you gonna give me? Subhanallah. Just lighter, Subhanallah. Like this, Subhanallah. Okay, میں دیکھتا ہوں کہ میں تو کجا من کجا کا مطلب بتاتا ہوں حضرت آپ کے سب کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے علماء کرام ہیں مشائخ عظام ہیں کیونکہ عوام کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم جو نعت پڑھے اس کا مطلب کیا ہے تو جب دائیں ہاتھ میں بلند کروں تو دیکھتا ہوں کون محبت سے سبحان اللہ کی صدا لگاتا ہے تو کجا من کجا تو کجا من کجا میننگ تو کہاں سبحان اللہ میں کہاں تو کہاں میں کہاں ایوری ون سے تو کہاں میں کہاں تو کہاں میں کہاں میرے آقا تو کہاں میں کہاں تو کہاں تو پیر مہر علی شاہ صاحب نے کہا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے مہر علی کتھے تیری سنا گستاخ کیا کتھے جا اڑیاں تو کو جا مل کو جا تو کو جا مل کو جا سارے بولو نا تو کو جا مل کو جا تو کو جا مل کو جا ہاں تو سمندر ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوں بھی پیاس ہوں میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر میرا گھر خاک پر میرا گھر خاک پر ذرا یہ شعر سنیے شعر سنیے تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بٹکی ہوں بھی پیاس ہوں اوے حضور نو اپنا جا کہن والے اگر آقا کو اپنا جیسا کہتا ہے تو اپنی اوقات کو دیکھ کہ تیرا گھر خاک پر اور ان کی راہ گزر تیرا گھر خاک پر اور ان کی راہ گزر سدرۃ المنتہا تو کو جا مل کو جا تو کو جا مل کو جا سر بولو نا تو کو جا مل کو جا تو کو جا مل کو جا جس کو اس کا میننگ یاد ہو گیا ہے ذرا ایک دفعہ ہاتھ بلند کر کے کہے گا تو کہاں میں کہاں تو کہاں میں کہاں سر بولو تو کہاں میں کہاں تو کہاں میں کہاں تو کو جا بل کو جا تو کو جا بل کو جا کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے میرے امام فرماتے ہیں کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے ہر بندہ بولے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی واللہ ہمارا نبی واللہ ہمارا
نبی دیکھو ہمارا نبی تو کجا من کجا مصطفیٰ مصطفیٰ خاتم المرسلین یا رحمت للعالمین تو کجا من کجا جا مل کو جا سر بولو نا تو کو جا مل کو جا تو کو جا مل کو جا ماشاءاللہ عالم اسلام اسلام کے بڑے بڑے مشہور و معروف اور مقبول عرب و عجم ثنا خان بہت ہی پیار اور شفقت فرمانے والے جناب الحاج شہباز قمر فریدی صاحب بھی محفل کا حصہ بن چکے ہیں ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں اور تسی سارے ساڑھے اسدوں خوش آمدید کہو کہ اکٹھے ہی آئے ہیں ذرا کہو سبحان اللہ اللہ تعالیٰ آپ کی مسکراہٹوں کو سلامت رکھے ایک وہ کلام جو لکھا سب سے آخر میں ہے لیکن پڑھوں گا ابھی کیونکہ بات ہی اتنی پیاری ہے لیکن اس سے پہلے دو شعر جو ایک بڑے مشہور و معروف کلام کے مجھے حکم کیے گئے ہیں پیش کرتا ہوں صدا میں لگاؤں گا جہاں پہ میں صدا کو چھوڑوں ہاتھ دایاں بلند کروں تو دیکھنا چاہتا ہوں کون سخی دل یہاں بیٹھا ہے کون سخی دل کون کھلے دل والا یہاں بیٹھا ہے ہماری نظر میں سخی دل وہ نہیں ہوتا جو پیسے نچھاور کرتا ہے سخی دل آقا کی محفل میں وہ ہوتا ہے کہ جب حضور کا ذکر کیا جائے تو حضور کی محفل میں خوش ہو کے ذکر سن کے کہے سبحان اللہ سبحان اللہ سخی دل وہ ہوتا ہے میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کون ہاتھوں کو بلند کر کے سبحان اللہ کہتا ہے کہ تیرا بس بیان ہو کس سے تیرا بس بیان کس سے تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی میرے آقا تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی میرے آقا تیری کون کرے گا بڑائی اس گرد سفر میں گم ہے اس گرد سفر میں گم ہے جبریل امین کی رسائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم سب بولو یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم سب بولو یا محمد نور مجسم سب کہیں سبحان اللہ سبحان چونکہ وقت بہت مختصر ہے اس لیے کسی کی دل آزاری کیے بغیر مجھے اس چھوٹے ننھے شہزادے نے باہر کہا تھا کہ اگر آپ پیر نصیر الدین شاہ صاحب کا یہ نعتیہ کلام پڑھ دیں تو میرا دل بڑا خوش ہوگا تو اس شہزادے کی فرمائش پہ میں یہ کلام پیش کر رہا ہوں اور اس کے بعد جو حکم ہے میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ پیش کروں گا تو آئیے محبت کے ساتھ قربان ہو جاتے ہیں جتنے لوگ بھی پاکستان میں ختم نبوت کے دھرنے میں موجود تھے ان کے دلوں کی دھڑکن ہر دھڑکن رب کعبہ کی عزت کی قسم یہی کہہ رہی تھی یہاں پہ بھی سب عاشق یہی کہتے ہیں کہ ایک میں ہی نہیں ان پہ قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پہ قربان زمانہ گانا ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے
اور تلپل سے غمے جس نے خود پار لگانا ہے سبحان اللہ تلپل سے غمے جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے ہر بندہ ہاتھ بلند کر کے حسنین کا نانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے اور آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن اللہ آؤ در زہرا پر پھیلائے کہ ہے نسل کریم کی لجوال گرانا ہے نسل کریم کی لجوال گرانا محروم کرم اس کو رکھیے نا سرے محشر جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زبادہ ہے میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ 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 میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں سگنے دی کوئی مثال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جب تک دکھے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا پر آقا آپ نے خرید کر مجھے انمول کر دیا کس کو خریدا تھا میرے آقا نے کوئی بتا سکتا ہے کس کو خریدا تھا آواز آئی ہے کوئی کس کو خریدا تھا کون بلال اوہی بلال اوہی بلال کہ جنا کعبے دی چھت تے بھی دتی آزاد اور جنا کعبے دی چھت تے بھی دتی آزاد او دی سارے غلاما چو بکری شاہ او دی سارے غلاما چو بکری شاہ جنا کعبے دی چھت تے بھی دتی آزاد او دی سارے غلاما چو بکری شاہ بکری شاہ ہن بندہ میں او ویکھنا ہے جڑا بندہ حضور دے عاشق بلال دا نام سن کے مچل کے دو ہتھاں بلند کر کے کہے سبحان اللہ او میرے آقا دا عاشق بلال سبحان اللہ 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 کون بلال کون بلال ارے اس بلال پہ تو ہم سب ہیں قربان اور کیوں نہ کہیں کہ بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی میں تو
تجھے خریدا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو بلال جیسا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو بلال جیسا در نبی پر یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطف دوام ایسا میرے آقا دا عاشق بلال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان بولو سبحان اللہ سبحان اللہ تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت کیونکہ جدے ذکر نو کیتا بولند خدا نے اوے انہوں کون کٹاوے انہوں کون مٹاوے انہوں کون کٹاوے انہوں کون مٹاوے جتے ذکر نو کیتا بلند خدا نے انہوں کون کٹاوے انہوں کون مٹاوے کون مٹاوے کوئی گٹا سکتا ہے بولو نا یارو کوئی مٹا سکتا ہے جس جدا پکا عقیدہ ہے پکا ایمان ہے دو ہاتھاں اٹھا کے اے گل سن کے کہے گا سبحان اللہ کہ نہیں ایڈی کسے دی مجال سبحان اللہ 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 سیکنڈ لاسٹ شعر یار غار زندہ باد یہاں بڑے صدیقی بیٹھے ہیں یہاں بڑے صدیقی بیٹھے ہیں آقا صدیق اکبر کے غلام بیٹھے ہیں تو میرا دل کر رہا ہے میں یہ بھی شعر کہوں کہ یار غار دے نال میں منسوب ہوندا اے کون کہہ رہے ہیں عدالت دے تاجدار فاروق اعظم فرما رہے ہیں کہ یار غار دے نال میں منسوب ہوندا یار غار دے نال میں منسوب ہوندا کیا عمر فاروق کیا عمر فاروق کیا عمر فاروق نے میں کاش ہوندا یار غار دے نال میں منسوب ہوندا کیا عمر فاروق نے میں کاش ہوندا میں کاش ہوندا کی ہوندا ابو بکر دے نال تے قربان ہو کے کہنا سبحان اللہ کی ہوندا او ابو بکر دے ابو بکر دے ابو بکر دے سینے دا بار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں سہنے دی کوئی مثال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ صدا کرنا احمد نے ذکر نبی اس ذکر نبی تو بن کچھ بھی نہیں اے کچھ بھی نہیں بس رب نسبت جے ناتا دے نال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ میرا پڑھنا آپ کو سننا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے میں نے واللہ باللہ اس کلام پہ یہ سوچ رکھا تھا چونکہ فرمائشیں تو بہت سی ہیں ابھی چیٹ میں بہت سی لکھی ہیں چونکہ شہباز بھائی تشریف فرمائیں اور ان کی بھی حاضری ہونی ہے وقت پہ لیکن ہمارے پیارے عثمان بھائی انہوں نے بڑی محبت سے اس یا نبی دیکھا ہے رتبہ آپ کی نالین کا اس کے کلام کا ہے زیادہ نہیں صرف ایک شعر پڑھ کے آپ سے اجازت چاہوں گا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نالین کا
یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نالین کا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نالین کا عرش نے چوما گے تلوہ آپ کی نالین کا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نالین کا عرش نے چوما گے تلوہ آپ کی نالین کا اللہ کرے جو حضور کی نالین کا نام لے اللہ دنیا اور آخرت میں نالین پاک مصطفیٰ کو چومنا نصیب فرمائے جو صرف اتنا کہے ہاتھوں کو اٹھا کے آپ کی نالین یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نالین کا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نالین کا عرش نے چوما ہے تلوہ آپ کی نالین کا اور آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شرف آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شرف آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شرف آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شرف تو باندھتا ہونٹوں سے تسمہ باندھتا ہونٹوں سے تسمہ باندھتا ہونٹوں سے تسمہ آپ کی نالین کا باندھتا ہونٹوں سے تسمہ باندھتا ہونٹوں سے تسمہ باندھتا ہونٹوں سے تسمہ باندھتا ہونٹوں سے تسمہ آپ کی نالین کا عرش نے چوما گے تلوہ آپ کی نالین کا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نالین کا عرش نے چوما گے تلوہ آپ کی نالین